روحانی عملیات اور تعویذات ہر مسئلے کا حل، گھریلو ناچاری، بچوں کی پریشانی ہو یا کوئی اور مسئلہ، طلاق کا مسئلہ ہو، رشتے کا مسئلہ، رشتے کے لیے وظیفہ، رشتے کی بندش کا توڑ، شادی کا مسئلہ، شادی کے لیے استخارہ کروانا، شادی کی بندش کا توڑ، شادی کے لیے وظیفہ، محبت کا مسئلہ، محبوب آپ کے قدموں میں، شوہر ہو یا محبوب، کالے علم کا خاص عمل، ابھی دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں اور